السلام علیکم. اچھا ماویل چے وہ مولانا صاحب کدھر پہنچے ہیں آج؟ ابھی ایک پہلی ویڈیو میں بنا رہا تھا، اس میں دو دفعہ میرا یہ کار ہولڈر جو ہے وہ گر چکا ہے. سو اس سے پہلے خیر میرا آلریڈی پلان تھا کہ ایک ویڈیو بھی بناؤں، جو کہ انسپریشنز تھی جنید بھائی، عرفان صاحب، جو مورو، آزاد چائے والا، سب کے بارے میں جو میری انسپریشنز ہیں بائی دا وے، جنہوں نے مجھے موٹیویٹ کیا یہاں پر آنے کے لیے اور آپ کے سامنے بیٹھ کے. مولانا صاحب کدھر پہنچے ہیں، کر کیا رہے ہیں، مقصد کیا ہے ان کا؟ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ یار یہ جو سیٹلمنٹ ہو گئی ہے، سیٹلمنٹ تو خیر ہاں جو سیٹلمنٹ ہو گئی ان کے ساتھ، اس کے بعد ذرا یہ چیز دب جائے گی، دو میڈیا پہ تو سارٹ آف بلیک آؤٹ تو کمپلیٹلی نہیں کہہ سکتے لیکن کنٹرولڈ کوریج ہے ان کی. اینی ویز میں نکلا، یہ ہولڈر دو دفعہ گر گیا تھا، اس سے پہلے میں نے رات کو ہی ڈیسائڈ کیا تھا کچھ چیزیں مجھے چاہیے تھیں. اب ذرا وی لاگ شی لاگ بنا رہے ہیں تو پاور بینک چاہیے، ایکسٹرا ہارڈ ڈسک چاہیے، فون ہولڈر چاہیے تھا گاڑی کے لیے. تو میں نکلا ہوں آج یار، شاپس آر آل کلوزڈ. پلان یہ تھا کہ منی سو جاؤں، وہاں سے اٹھاؤں کچھ چیز، وہ بند ہے. پھر وہ کمپیوٹرز وغیرہ کی گل حاجی پلازا ہے پشاور میں کافی مشہور، جہاں پر آپ کو ہر ایک نما چیز مل جائے گی، جو چیز آپ کو نہیں ملتی وہ وہاں مل جاتی ہے. خیر اینی ویز سب کچھ بند ہے یار، یہ ہم کدھر جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑ دو ایک بندے کو جو ایک اتنی بڑی بڑی نعرے لگا کے آیا ہوا ہے، جو کہ اس ملک کو سنوارنے کے خاطر آیا ہوا ہے، چھوڑ دو جو بھی کرتا ہے، پچھلوں نے جتنا کیا انہوں نے بیڑا غرق کیا، یہ تھوڑا اگر اور کر دے گا تو کوئی اتنا ہم پہ کوئی تباہی نہیں آ جائے گی. لیٹ ہم بی، میرے خیال میں اس کو ذرا چھوڑ دیں، ڈیموکریسی کو ذرا آگے بڑھنے دیں. اگر اپنا اف یو کال یور سیلف سچ این ایڈوکیٹ آف ڈیموکریسی، کہ ڈیموکریسی میں ہی لوگوں کے رائٹس ہوتے ہیں، تو مولانا صاحب کچھ کہہ نہیں سکتا. سیریسلی یار، اس دفعہ گرا ہے، اب میں آؤٹ ہو رہا ہوں. لائک یہ ہنسی جو نکل رہی یہ غصے کی ہنسی ہے کہ میں ڈرائیو کر رہا ہوں، اپنا ویڈیو بنا رہا ہوں اور نکلا اس غرض سے تھا کہ یہ چیزیں اپنے لیے کمپلیٹ کر سکوں. سب کچھ بند ہے، یہ زندگی کیسے چلے گی، یہ ملک کیسے چلے گا، یہ معاشرہ کیسے چلے گا؟ ڈونٹ وری اباؤٹ دوز پیپل جو کہ جن کے انڈسٹریز ہیں، ایک دن کی ایک دکان بند ہونے سے وہاں پہ تین آن دا ایوریج 2 سے 3 لوگوں کی وہاں اس دن کی مزدوری بند ہو جاتی ہے. مولانا صاحب اور تاجران کے جتنے پریزیڈنٹس ہیں یا جو بھی ہیں، آپ لوگ ان لوگوں کے ساتھ برا کر رہے ہیں. اللہ آپ کو ہدایت دے، اور کچھ نہیں کہوں گا. شکریہ. بائی دا وے معافی چاہتا ہوں ان جھٹکوں کی، سارے ملک کو ہی جھٹکے مل رہے ہیں، تو خیر اگر تھوڑے اور لگ گئے تو. اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.